الرحمن الرحيم وآداب وصحبت ماجدی. سفر میں بہترین دوست ملتا ہے. سفر کے جو دوست ہوتے ہیں نا وہ دوست ہوتے ہی تب ہے جب سفر تمام ہو جاتا ہے. سفر مکمل ہونے پہ وہ دوست بنتا ہے. اور بہت سارے دوست دوستیوں سے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں اور بہت سارے نئے دوست بن جاتے ہیں سفر کے بعد. تو سفر دوست شناس ہے, دوست ساز ہے, دوست بناتا ہے جی. اور تفرج ہم من وغم من, ہم اور غم دور ہوتا ہے. وہ صحبت و اقتصاب و معیشتی, اور معاش بہتر ہوتا ہے. یہ مولا علی فرما رہے ہیں پانچ فائدے سفر کے اندر. ہدف بھی علی نے بتا دیا جی. دور مذاہب اور مکاتب اور نظریات کی ترویج و تبلیغ کا دور ہے. قرآن کی تفسیر اور حدیث کی مضبوطی کا دور ہے جو دور امام ششم کا ہے. اور سیاسی اعتبار سے بنی عباس اور بنی امیہ کے تناؤ کا دور ہے. ایک خاندان کی حکومت ختم ہو رہی ہے اور ایک خاندان کی حکومت بننے جا رہی ہے. اور خاندانی حکومتوں کا تو ویسے ہی ہسٹری خراب ہے. سلوات پڑھ رہا محمد والے تو وہ ایک خاندان کی حکومت ختم ہو رہی ہے, ایک خاندان کی حکومت بننے جا رہی ہے. نہ وہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور نہ یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. تو جب دونوں ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں ہیں تو علیہ السلام نے دین بچایا. دین جیسا ایسا تھا ایسا رکھنے کی ذمہ داری اسی کی ہے جس کے گھر میں دین آیا ہے, جس کے گھر میں قرآن اترا ہے, جس کا جد ہے جو دین کا لانے والا ہے. میرے مولا تشریف فرمائیں, بہت دیر ہو گئی, مجھے معاف کیجیے گا. ایک منظر آپ کو اور پیش کروں اور اس کے بعد چند جملے مصائب کے. امام تشریف فرمائیں اور اپنی بات کو روشن کرنے کے لیے, اپنے شاگردوں پر واضح کرنے کے لیے کبھی فرماتے ہیں قال اللہ تبارک و تعالی, اور پھر قرآن کی آیت پڑھتے ہیں. اپنے نظریے کو جو امام حکم دے رہے ہوتے ہیں اسے روشن کرنے کے لیے کبھی فرماتے ہیں قال اللہ تبارک و تعالی, اور کبھی فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو شاگردوں میں سے ایک شاگرد اٹھ کر چلا گیا امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس, جو ہمارے اہل سنت بھائیوں کے بڑا نام ہے. اور وہاں جا کر ان سے سوال کیا کہ میں گیا تھا وہاں پڑھنے کے لیے, سیکھنے کے لیے, وہ فلاں نظریے کو واضح کر رہے تھے اور وضاحت اس کی دے رہے تھے, تو قرآن کی آیت پڑھی, مگر جب وہ حدیث سناتے ہیں تو وہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جبکہ آپ جب فرماتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ان فلان ان ان فلان ان ان فلان ان ان فلان ان ان رسول اللہ, فلاں نے فلاں سے سنا اور فلاں نے فلاں سے سنا اور فلاں نے فلاں سے سنا اور فلاں نے رسول اللہ سے سنا, مگر جب جعفر صادق بولتے ہیں تو یہ فلاں نے فلاں سے سنا اور فلاں نے فلاں سے سنا, راویوں کے نام نہیں لیتے, ڈائریکٹ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے کہا. تو انہیں تو بولنا چاہیے انہوں نے رسول اللہ سے کہاں سن لیا. جیسے آپ نے نہیں سنا تو آپ نے جن سے سنا, آپ کہتے ہیں انہوں نے ان سے سنا, آپ وہ کہتے ہیں انہوں, آپ کہتے ہیں انہوں نے ان سے سنا, مگر یہ تو ڈائریکٹ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے یہ فرمایا. تو ابو حنیفہ فرمانے لگے, بولنے لگے, خبردار آئندہ اعتراض نہ کرنا, جس سے تم سن کر آئے ہو اسے حق ہے کہ وہ کہہ دے کہ میں نے اللہ سے سنا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. بلند تر صلوات محمد و آل محمد. وہ ہستی جس نے 17 تو امام کے اصحاب اجماع, مضبوط متخصص, مضبوط ماہرین,
اسپیشلسٹ مختلف علوم میں امام نے سجائے سوارے تربیت دی انہیں، پہاڑ جیسے عالم بنائے، اور پھر فرمایا یا حشام اجلس فی المسجد وفد، جاؤ جا کر بصرے کی مسجد میں بیٹھ جاؤ اور فتویٰ دو، حکم الہی بتاؤ، تم جو کہہ دو گے وہ ہم نے کہا ہے، اور جو ہم نے کہا ہے وہ رسول اللہ نے کہا ہے، اور جو رسول اللہ نے کہا ہے وہ اللہ نے کہا ہے، اس اعتماد کے لوگ۔ لہذا اگر ابو بصیر تک کوئی بات پہنچ جائے، علماء اہل علم کہتے ہیں کہ اگر حضرت ابو بصیر تک کوئی بات پہنچ جائے تو پھر خاموشی سے مان لو، اس لیے کہ یہ امام نے کہا ہے۔ جی تھک تو نہیں رہے؟ علمی اعتبار سے تو حضرت کے یہ 17 افراد تھے جو علم میں حضرت سے استفادہ کرنے والے اور ماہرین تھے، مگر معنویات اور روحانیات اور عرفانیات میں ان میں درجے تھے، سب ایک جیسے نہیں تھے۔ علم کلام میں وہ ماہر ہے، تو حدیث میں وہ ماہر ہے، اور تفسیر میں وہ ماہر ہے، لیکن عرفانیات اور معنویات میں ہر ایک کا درجہ علیحدہ تھا۔ جناب حشام ابن حکم کیا دیکھتے ہیں کہ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں اور سیدھے ہاتھ سے آپ نے تکیہ لگایا ہوا، ٹیک لگائی ہوئی ہے، تو حشام یہ منظر دیکھ کر ذرا ان کے لیے سوال اور ان کے ذہن میں ایک خدشہ، وہاں سے چلے تو جانا کہیں اور تھا، مگر امام صادق کی گلی میں آ گئے کہ خود امام سے جا کے پوچھتا ہوں کہ آپ کے فرزند جو ہمارے آئندہ کے امام ہیں، جو علم میں ایسے ہیں کہ گہوارے میں، یہی حشام، بڑا لطیف منظر ہے، یہی حشام جب امام کی ولادت کے دوسرے دن، امام کاظم کی ولادت کے دوسرے دن جب امام صادق سے ملنے آئے نا، تو کیا دیکھا حشام نے کہ امام صادق گہوارے کے قریب کھڑے ہوئے امام کاظم سے باتیں کر رہے ہیں۔ تو حشام جیسے ہی قریب آنے لگے کہ میں وہاں سے بھی تو آواز سنوں، یعنی امام صادق کی آواز تو وہ سن رہے تھے، انہیں آ رہی تھی کہ امام کچھ کہہ رہے ہیں، بچہ بھی کوئی جواب دے رہا ہے، وہ بھی جا کے سنوں، تو امام نے مڑ کر دیکھا اور کہا کہ دا رکو، یہ اللہ کے رازوں میں سے ہے، یہ تم پر جب آیا ہوگا جب ہم چاہیں گے۔ تو حشام کہتے ہیں میں کھڑا ہو گیا اور امام گفتگو کرتے رہے، اور پھر اس کے بعد جب پلٹ کر واپس آئے، یعنی پلٹے میری طرف رخ کیا، تو کہا کہ سلم، جاؤ جا کے سلام کرو حجت خدا۔ تو حشام کہتے ہیں کہ میں نے جا کر سلام کیا تو فصیح عربی میں امام کاظم بولے، سلام کا جواب دیا اور کہا تم نے گئے 3 دن پہلے، خود امام کی آمد 1 دن پہلے کی ہے، تم نے جو 3 دن پہلے اپنی بیٹی کا نام رکھا ہے اسے تبدیل کر دو، حمیرہ نام ہمیں اچھا نہیں لگتا۔ امام معصوم کا وہ منظر بچپن، یعنی وہ ایک ولادت کے دوسرے دن کے بعد کا دیکھ چکے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا، یہ دیکھتے ہیں کہ کیا دیکھا کہ امام الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں، سیدھے ہاتھ سے تکیہ لگائے ہوئے، تو یہ کہتے ہیں کہ میں مڑا اور حضرت کی گلی کے اندر داخل ہوا کہ امام سے ہی پوچھتا ہوں کہ آپ کے بیٹے کا یہ منظر دیکھ کر آ رہا ہوں، تو گھر سے بیت الشرف سے ابو بصیر نکل رہے تھے، تو ابو بصیر سے کہا کہ ابو بصیر مجھے امام سے ملنا ہے، کہا اس وقت امام سے کے ملنے کا وقت نہیں ہے۔ اچھا، نظم و ضبط، اوقات میں نظم و ضبط کے پیغامات بھی سب سے زیادہ امام صادق کے ملتے ہیں، اوقات میں نظم و ضبط کے پیغامات، فرمایا یہ امام کے ملنے کا وقت نہیں ہے، مگر تم پریشان لگتے ہو، بات کیا ہے؟ کہا میں منظر دیکھ کر آ رہا ہوں کہ موسیٰ کاظم، موسیٰ بن جعفر الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں، سیدھے ہاتھ سے تکیہ لگائے ہوئے ہیں، یہ کیا منظر ہے؟ ہم سب کو حکم ہے کہ سیدھے ہاتھ سے کھانا کھاؤ، اور معصوم ہو کے اس طرح سے میں نے منظر دیکھا ہے۔ تو ابو بصیر نے بے ساختہ کہا اس میں پریشان ہونے کی کیا بات ہے، امام کے دونوں ہاتھ سیدھے ہوتے ہیں۔ صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد۔
तवज्जो कर लिया।